इमाम है, अशरी ये मातुरीदी ये भी अकीदे के इमाम है और ये कुछ और है। ठीक है जी। हुक्म किसको कहते हैं? किसी काम के बारे में। अच्छा, ये जो इनमें डिफरेंस है ना, ये मैं आपको आज एक ऐसी बात पढ़ाने लगा हूँ तो मैं आपको ये चैलेंज करता हूँ कि आप मदारिस में भी चले जाएं, उनको भी नहीं पता होगी ये बात, क्योंकि हमारा सिलसिला ऐसा है कि अब मदारिस वाला मामला भी जो है ना, वो किताबों के जो है ना वो क्रैमिक रट्टे पे लोग चले गए, उनको खुद ही पता होता हम क्या पढ़ रहे हैं, वो सिर्फ ये पढ़ रहे होते हैं कि हमारी दलील ये है, उनकी दलील ये है, तो उनकी दलील को काउंटर कैसे करना है। ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ना ही छोड़ दी उन्होंने। अच्छा जी, अल्लाह का जब हुक्म आता है, अल्लाह का जब हुक्म आता है तो उसको ट्रीट कैसे करना है, असल में हमारा ये सबक अब इस वक्त ये है कि अल्लाह का हुक्म आ गया, मैंने उससे उस हुक्म पे अमल करना है, वो किस तरह मैं करूँगा। मुअतज़िली ये कहते हैं हम अकल को फोकियत देंगे। क्या? अकल को फोकियत देंगे। अकल इज एवरीथिंग। हुक्म आ गया, उस हुक्म को हम अकल की बिना पर इंटरप्रेट करेंगे, परखेंगे नहीं, परखेंगे नहीं, उसको हम अकल की बिना पर उसको अच्छा या बुरे का तजवीज़ करेंगे, नहीं, ट्रांसलेट करेंगे अपनी अकल की बिना पर, और फिर उससे अपना उसूल बनाए, अपना जो है वो लॉ को फॉलो करेंगे। मतलब मैं ज़रा मारत के साथ बयान सियासी आ जाता है, जैसे कि हमारी अदालतें अपनी मर्जी से तशरीह कर देती हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही, सही बात है। हमारी अदालत तो वो तो अकल का तो फिर ये हो जाएगा ना, जिधर चाहा उधर बोल लिया, ऐसे ही है। और हर एक की अकल भी अलग है। हाँ जी हर एक की अकल भी अलग है। तो मुअतज़िली ये कहते हैं अकले कुल है हर एक जी, एक फैसला आ गया तो फिर वो उसको रेफरेंस के तौर पर हमेशा कोट करते रहेंगे, उसको कहते ऐसे हुआ था। मुअतज़िली ये कहते हैं कि कुरान मजीद की जो आयत है ना, उसको हम अपनी इंटरप्रिटेशन देंगे, अकल में जो सबके समझ आ रही होगी ना, ठीक है, 10 15 20 लोग बैठ के उसका एक फैसला करेंगे और उससे हम हुक्म निकालेंगे। नहीं, वो तो इत्तेहाद में नहीं आ जाएगा। नहीं, मैं आपको उधर ही लेके जा रहा हूँ, ठीक है। अशरी ये कहते हैं कि कुरान मजीद का एक टेक्स्ट लिखा हुआ है, कुरान मजीद का एक टेक्स्ट लिखा हुआ है, एक मतन लिखा हुआ है, आयत लिखी हुई है, उसमें जो लिखा है हमने उसको मनवन वैसे ही अप्लाई कर देना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आ गई कि ऊंट का यूरिन पी लो तो हम पिएंगे, है ना हदीस? नहीं पता आपको? है, परेशान हो गए आपको? है, बिल्कुल है, हम मानते भी, सही हदीस है, ठीक है जी। वो कहेंगे कि अगर ये हदीस आ गई है तो हमने मनोवन वैसे ही मानना है। बेसिक चीज ये है कि क्या हक तक पहुंचा जा सकता है, असल सवाल ये, थोड़ा सा फलसफा आ जाएगा बीच में, क्या हक तक पहुंचा जा सकता है? कुरान मजीद आपके सामने है, क्या आप कुरान मजीद की आयत पढ़ के हक तक पहुंच सकते हैं? किस चीज को फोकियत होनी चाहिए, कुरान मजीद की आयत को, या अकल ऊपर होगी और आयत नीचे होगी? मिसाल के तौर पे ऑक्टोपस का पता होगा आपको, ऑक्टोपस वो एक मछली है, वो उसके आठ वो निकले होते हैं, वो केकड़े से भी आगे की गंदी चीज है वो। ऑक्टोपस खाना है आपने, ठीक है, भूख लगी हुई है आपको, अब आप उसको कैसे परखेंगे? अकल इजाजत देगी तो खाएंगे, अकल इजाजत नहीं देगी तो नहीं खाएंगे। झूठ बोलना, चले ये तो बहुत आगे की मिसाल होगी, झूठ बोलना अच्छा या बुरा है? बुरा है ना? तो अकल ये कह रही है कि झूठ बोलना बुरा है। तो अब कोई भी दीन की चीज ऐसी है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं कि लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, ये रूल निकाला उन्होंने, मुअतज़िलियों ने, जब अल्लाह ने लानत कर दिया झूठों पे, इसका मतलब है ये पेट रूल आ गया, कोई भी झूठा होगा ना तो उस पर मुअतज़िली तो लानत होगी। तो अगर कोई ऐसी हदीस आ जाती है कि जिसमें इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी मिसेस हजरत सारा अलैहिस्सलाम को ये कह देते हैं कि जाकर मिस्र का जो बादशाह है उसको ये कह देना कि मैं इनकी बहन हूं, तो हम इसको कबूल नहीं करेंगे। समझ आई आपको बात मेरी, मैं क्या कहना चाहूँ? ठीक हो गया। वो कहते हैं कि भाई अक्ल पे हर चीज परखी जाएगी, बस जो अक्ल को तस्लीम नहीं है वो उसका मामला कोई नहीं। अशरी ये कहते हैं जो मिल गया वही करना है। हजरत इब्राहीम ने अगर कह दिया बहन है तो वो वाकई बहन बन गई उनकी, फिर वो उन पे हराम हो गई। ठीक, अशरी ये कहते हैं कोई हुक्म जैसा आ गया वैसे ही करना है, बिल्कुल इसमें हम चेंज नहीं कर सकते। अशरी अकीदा। मातुरीदी
یہ عقل کو باندھ دیتے ہیں, یہ ٹوٹلی عقل کو باندھ دیتے ہیں. کہتے ہیں عقل سے کام نہیں لینا. جب اللہ نے بول دیا ہے, اللہ نے قرآن پاک کس نے بھیجا ہے, پھر احادیث کس نے. اچھا یہ جو ہے نا یہ احادیث کلرز ہے, احادیث نہیں مانتے. اچھا یہ جو معتزلی پہلے والے تھے نا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے 300 سال بعد تک, وہ کچھ ڈیسنٹ معتزلی تھے, ڈیسنٹ تھے, کچھ احادیث کو مان بھی لیتے تھے, لیکن وہی عقل کا معیار. اور جو آج کل کے معتزلی ہیں وہ تو بالکل ہی انہوں نے, وہ تو مغرب کے نمک خوار ہیں نا جی. آج کل کے معتزلی خاص طور پہ انڈو پاکستان سب کانٹیننٹ کے جو معتزلی ہیں بڑی ڈینجرس ہیں. پوری دنیا میں انہوں نے جسے کہتے ہیں نا وانت مچائی ہوئی, اور ان کا کاؤنٹر بڑا مشکل سے کرنا بہت مشکل ہو جاتی ہے. تو اینی وے یہ اشری عقل کو بالکل باندھ دیتے ہیں. یہ کہتے ہیں جی عقل کھلا ہے, عقل اوپر وہی نیچے. یہ کہتے ہیں وہی اوپر عقل نیچے. عقل کو باندھ دو, بالکل باندھ دو. کہا ہے کہ ٹانگ کاٹو تو کاٹو, ہاتھ کا کہہ دیا کاٹنا ہے تو کاٹنا ہے بس. ماتریدی یہ کہتے ہیں عقل حق اور باطل کا ڈفرنس جو ہے نا اس تک پہنچ جاتی ہے. یعنی کہ عقل کے پاس اللہ رب العزت نے اس کو اتنی طاقت دی ہوئی ہے کہ وہ سچ اور جھوٹ تک پہنچ جاتی ہے کہ بھئی سچی کون سی چیز ہے اور جھوٹی کون سی چیز ہے. ہاں اس وقت کون سی چیز اڈاپٹ کرنی ہے یہ ہمیں قرآن و حدیث بتائے. سمجھے نہیں؟ عقل اس جگہ تک پہنچ جاتی ہے کہ اس وقت حق کیا ہے باطل کیا ہے, لیکن اس وقت ہم نے کیا اڈاپٹ کرنا ہے یہ ہمیں قرآن و حدیث بتائے. مثال کے طور پہ میں نے بات کی جھوٹ بولنا گناہ ہے, دو بھائیوں کے درمیان صلح کروانے کے لیے حدیث ہے, اور خاتون خانہ ناراض ہو جائیں تو ان کے لیے ہاں حدیث ہے کہ اگر آپ نے ان کو منانے کے لیے آپ. تو اب یہاں پر کیا ہوا, لعنت اللہ علی الکاذبین, غیبت پہ آ جائے. غیبت کتنا بڑا جرم ہے, لیکن کسی ایسی محفل میں جہاں پر کوئی ایسا مسئلہ ہو رہا ہو کسی کے بارے میں, یا رشتوں کی بات دیکھ لیں, کسی کا رشتہ ہونے والا ہے, وہ تو بندہ آگے بتائے گا یار یہ تو ایسا ایسا, آپ کیا کریں گے؟ استثناء ہر جگہ پر موجود ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ معتزلی یہ تو بالکل ہی الگ نکل گئے نا, ان کا تو سلسلہ ہی الگ ہو گیا. یہ فرقہ ہے, یہ آج بھی موجود ہے, اور ان کی جیتی جاتی مثال 3-4 مثالیں ہیں. پاکستان میں تھے غامدی صاحب کو جانتے ہوں گے آپ لوگ جی, معتزلی. اسی لیے اگر آپ ان کی ہیں غامدی. اچھا, اور ان کا جو طرز استدلال ہوتا ہے نا, یعنی کہ جو دلیل یہ دیتے ہیں بڑے پیارے انداز, ڈیسنٹ وے, بہت اٹریکٹ کرتی ہے چیز. اور انڈیا میں تھے مولانا وحید الدین خان صاحب, ان کا نام سنا ہوگا آپ نے. تو وہ لیکن وہ بہت زیادہ آگے نہیں گئے. ان کا مسئلہ یہ تھا کہ ان کا ہندوؤں سے جو ہے وہ کلیش بھی تھا, بڑے اچھے تھے, لیکن وہ ان میں معتزلی ٹچ ہے بہت زیادہ, لیکن اتنا نہیں اتنا غامدی صاحب. اور باہر امریکہ میں تو ہے نا بھی غامدی صاحب امریکہ میں, اور بھی ہیں وہاں پہ کافی. خاص طور پہ یہ جتنے ہمارے فلم سٹارز ہوتے ہیں نا, ڈراموں کے سٹارز وغیرہ, ان کو غامدی صاحب کا اسلام بڑا پسند آتا ہے, کیونکہ وہاں پہ آپ ہر چیز حلال کروا لیتے ہیں. بلکہ وہ ایک سلوگن بھی ہے, کم میں ایک حلال بھی 10. ٹھیک ہے, تو یہ ان کے لیے بہرحال یہ معتزلی بہت ڈینجرس چیز. اشری, اب یہ ماتریدی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ انسان کی عقل جو ہے وہ پہنچ جاتی ہے, اس کو پتہ لگ جاتا ہے یہ چیز ٹھیک ہے, وہاں پر میں نے کون سی چیز اڈاپٹ کرنی ہے یہ اللہ اور اس کے رسول بتائیں گے. اور یہی عقیدہ جو ہے یہ سلفی لوگوں کا بھی ہے. ٹھیک ہے, نہیں حنفی نہیں آتا, یہاں پہ حنفی نہیں آتا, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ عقیدہ ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے بریجنگ کی ہے نا, یہ دونوں, یہ ماتریدی حنفی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو ان میں سے آپ نے ایک عقیدہ اڈاپٹ کرنا ہے. عوام الناس جو ہوتی ہے وہ اس چیز کو سمجھ نہیں سکتی کہ کیا بات ہو رہی ہے, تو ہم نے تو یہ والا اڈاپٹ کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اب آپ دیکھ لیجیے. اچھا, یہاں سے آگے ایک نئی چیز چلتی ہے جو میں نے پہلے آپ کو بات کی, وہ ہے جی حنفی, شافعی, مالکی, حنبلی, اور ان سب کا گٹھ جوڑ ملا کے کیا بنتا ہے جی اہل حدیث. اب یہاں پہ نئی بات جو اکثر لوگوں کو نہیں پتا, ایک شخص عقیدے میں معتزلی ہو سکتا ہے لیکن فقہ میں وہ حنفی بھی ہو سکتا ہے. عقیدہ اس نے معتزلی اڈاپٹ کیا ہوگا, فقہ اس نے شافعی بھی اڈاپٹ کر سکتا ہے, مالکی بھی کر سکتا ہے, حنبلی بھی کر سکتا ہے. جی بزرگوں, نہیں سمجھ آئی آپ کو میں نے کیا کہا؟ نہیں, یہ ضروری ہے نا. دیکھیں یہ اہل حدیث جو ہیں یہ چاروں کو مانتے ہیں. یہ فقہ ہے جی, فقہ یہ لا بنانے, قانون بنانے کا ایک طریقہ کار ہے. اسلامی قوانین سے قانون
حدیثیں آ گئی آپ کے پاس, اب آپ نے نماز کا ایک طریقہ بنانا ہے. وہ طریقہ ایک بتا دیا امام ابو حنیفہ نے, ایک بتا دیا امام شافعی نے, ایک بتا دیا امام مالک نے, ایک بتا دیا امام احمد بن حنبل. طلاق کا ایک طریقہ امام ابو حنیفہ نے بتا دیا, شافعی نے بتا دیا, مالک نے بتا دیا, حنبل نے بتا دیا. ٹھیک ہے جی. اور رجب کا طریقہ انہوں نے بتا دیا, انہوں نے بتا دیا, انہوں نے بتا دیا, انہوں نے بتا دیا. کپڑے پاک کرنے کا طریقہ بتا دیا, غسل کرنے کا طریقہ بتا دیا. میکسیمم میں کہہ رہا ہوں اتفاق ہے, کوئی ایک آدھی 2-3 چیزیں ہوں گی جس میں اختلاف ہو, مطلب آپ کہہ لیں 2 یا 3%. تو یہ جو فقہ ہے نا, کوئی شخص عقیدے میں اشعری ہو سکتا ہے اور فقہ میں وہ ان میں سے کوئی ہو سکتا ہے. تو یہ تو لڑنے والی چیز ہے ہی نہیں. میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں اصل چیزیں یہ تھی, اصل چیزیں یہ تھیں جس کی بنیاد پر آج تباہی پھیری دی ہے معتزلیوں نے, پورے اسلام کا حلیہ ہی بگاڑ دیا. آپ نے وہ دیکھا ہوگا اکثر کرکٹ میچز میں. شکریہ. کرکٹ میچز میں وہ میں نے تو دیکھا یہ چیز, یہ ہمارے ممبروں پہ باتیں ہوتی نہیں, ہونی چاہیے. ایک خاتون ہے, اس نے وہ سلیو لیس پہنے ہوئے اور ہاتھ میں اس نے تسبیح پکڑی, اور وہ یہ کہتی ہے کہ مجھے اللہ سے ملانے والا جو ہے نا وہ کامدی صاحب ہے. تو وہ جو باطل کے ساتھ, حق کے ساتھ جب وہ باطل کا وہ جو ٹچ آ جاتا ہے نا, وہ جو پہلے اسلامک ٹچ ہوتا تھا, باطل ٹچ بھی آ جاتا ہے, تو پھر وہ جی ایسے ہی, تو وہ پھر حق نہیں رہتا, وہ پھر ملاوٹ ہو گئی اس کے اندر. اور وہ پھر جب ملاوٹ ہوتی رہتی ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پہلے کے معتزلی تھے نا, جو امام ابو حنیفہ کے ساتھ والے تھے, جن سے یہ مناظرے اصل میں یہ سارے کرتے تھے, ان کے ساتھ یہ پھر بھی آپس میں مل جاتے ہیں. ان کا پھر بھی سٹانس ذرا سخت ہے. وہ کہتے ہیں جی حدیث ہوگی اور قرآن ہوگا. وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم عقل, یہ پھر بھی ٹھیک ہے. اور یہ سارے شافی ہوتے ہیں, اکثر شافی ہوتے ہیں. تو ہمارا اور ہمارے بھائی جس مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں وہ یہی ہے. ٹھیک ہے جی, آپ کا بھائی یہ ہے, ٹھیک ہے, آپ یہ ہیں, آپ اس کو اڈاپٹ کر گیا ہوا, میں نے اس کو اڈاپٹ کیا, کہیں میں یہاں پہ بھی چلا جاتا ہوں. بس یہ جو جمپنگ ہے نا, یہ اس کو کہتے ہیں اجتہاد. یہ صرف یہاں پر آتا ہے. اس چیز میں ڈفرنس سے انسان دین سے نہیں نکلتا. اس میں اگر غلطی بھی ہوگی تب بھی آپ کو ثواب ہے. یہ تو عقیدہ ہے. یہاں پہ یہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کو دیکھا ہی نہیں جا سکتا. یہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے دنیا چلا دی ہے, اب وہ دنیا کو چلا کے چھوڑ کے وہاں سے چلا گیا, اب وہ آخر میں ہی آئے گا, اور اس وقت بھی تمہیں اپنی شکل نہیں دکھائے گا. یہ کہہ رہے ہیں جو فرشتوں ہیں یہ فورسز ہیں, آسمانی فورسز ہیں, یہ فرشتے کوئی وجود نہیں ہے. یہ بڑا مسئلہ ہے یہاں پہ, وہ حدیث کے انکار تک پہنچ جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ والا جو معاملہ ہے, اور یہ تھوڑا الگ ہے. اس کو پڑھنے کی ضرورت, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہاں پر ہمارے علماء جو ہیں وہ اکثر عقیدے میں یا تو ماتریدی ہوتے ہیں یا سلفی ہوتے ہیں. ان میں ڈفرنس تھوڑا سا ہے, بلکہ ان میں اور ان میں ڈفرنس یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود نہیں ہے. یہ تو یہی کہتے ہیں, یہ بریجنگ ہے ان کی آپس میں, یہ بھائی عقیدے میں آلموسٹ. یہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود نہیں ہے, یہ کہتے ہیں ہر جگہ موجود ہے. پھر یہ کویشچن کرتے ہیں کیا ٹوائلٹ میں بھی موجود ہے؟ ہاں نا, آپ کو نہیں سمجھ آ رہی وہ, ٹھیک ہے, کیا کہاں جہاں پہ گندا نالا ہے وہاں پہ بھی موجود ہے؟ سوال ہے. پھر یہاں پر تعویل ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں تعویل سے بہتر ہے کہ آیت پہ آ جائیں. تو یہ ان میں یہ والے اختلاف ہے, اور کچھ نہیں. اور جو اہل سنت کے مدارس میں جو کتاب پڑھائی جاتی ہے نا عقیدے کی, اس کو کہتے ہیں عقیدۃ الطحاوی. عقیدۃ الطحاوی, ہاں جی, طحاوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے. وہ ہے حنفی فقہ میں, لیکن عقیدے میں وہ سلفی ہے. اب میں اگر یہ کسی کو کہوں نا کہ وہ عقیدے میں سلفی ہیں, فقہ میں حنفی ہیں, تو کیونکہ پتہ نہیں ہے لوگوں کو, تو یہ چیز ہوتی ہے. یہ لڑنے کی چیز کبھی بھی نہیں ہوتی, کبھی بھی نہیں ہوتی یہ چیز. یہ ہمارے یہاں پر یہ چیز سکھائی نہیں جاتی. اگر یہ ممبر پہ بتایا جائے کہ یہ یقین کریں, بہت سے لوگ جو سلیم الفطرت ہوں گے نا وہ آپس میں مل جائیں گے. اور سب سے زیادہ لینینسی ہے نا, ان میں سے جو سب سے زیادہ لینینٹ ہے, یعنی کہ جو ایزی گوئنگ ہے, وہ سب سے زیادہ یہ حنبلی. نہیں میں اس کی ریزن یہ ہے کہ حرم میں اس وقت حنبلیوں کی ہے نا 200-150 سال سے. میں اس لیے ادھر اس لیے گیا ہوں کیونکہ میں
सब कुछ नहीं पढ़ सकता, मुझे किसी के पीछे चलना ही पड़ेगा। ये कहते हैं किसी के पीछे नहीं चलना, आपके पास चीज़ें आ गई हैं, आप असेस कर लें। मैं कैसे असेस कर लूँ, मेरे पास तो डाटा ही नहीं है पूरा, ना मेरी इतना कोई इल्म है। तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा जो है ना वो पढ़ना पड़ता है। तो ये है कि अगर आपके पास फतावा मौजूद है इमामों के, तो वो आप आगे चल सकते हैं। ठीक है, एक मसला बता देता हूँ, उसके बाद हम ख़त्म करते हैं क्लास को। फातिहा खल्फ इमाम, अहनाफ का मतलब ये है कि बिल्कुल पीछे इमाम के आपने कुछ नहीं पढ़ना, ऐसे ही कुछ भी नहीं पढ़ना। अहले हदीस ये कहते हैं, शाफी भी कहते हैं, मालिकी भी कहते हैं, शाफी मालिकी अहले हदीस ये कहते हैं कि ला सलात लिमन लम यक़रा बिफ़ातिहातिल किताब। अल्लाह के रसूल ने बता दिया कि जिसने सूरह फातिहा की तिलावत नहीं की उसकी नमाज ही कोई नहीं। और बाकी पक्की हदीस है, सही हदीस, बुखारी की हदीस, मुस्लिम की, बाकियों में मौजूद है। बहुत बड़ा अब ये इख्तलाफ की बात है, वही नमाज ही नहीं हो रही तो मैं क्या करूँ, फंस गए। तो अब फिर मैं फंसा उसी तरह। फिर यहाँ पर एक ओपिनियन है इनकी, और वो भी कुरानिक ओपिनियन, कि जहाँ पर तिलावत हो रही है वहाँ पे सुन लें, जहाँ पे खामोश है वहाँ पे पढ़ लें। अब मुझे देखें, मैं खुद नहीं किसी चीज़ को जज कर सकता, मुझे इनकी ओपिनियन ठीक लगी। वो कहते हैं वो कुरान की वो देते हैं ना, वैसा क़राअतल कुरान फस्तमिऊ लहू वअनसितू लअल्लकुम तुरहमून। जब कुरान मजीद की तिलावत हो रही हो, बोलना नहीं है और उसी को सुनो। लेकिन जब वो खामोश होते हैं तब उसका क्या जवाब होता है? वो कहते हैं वो दिल में कर रहा है तिलावत। ठीक, वो उसकी एक बड़ी एक्सप्लेन, ये आज तक नहीं सॉल्व हुआ, मैं यही बताना चाहता हूँ। ये पिछले 1400 साल से सॉल्व नहीं हुआ, तो आपने एक ओपिनियन पे जाना है, बस आपने अडॉप्ट करना है। इसी तरह ही जो एक छोटा सा और इसमें मसला है वो ये है, ये असल में पता होने चाहिए ये चीज़ें। हदीस को लेते कैसे हैं आप लोग? जो ये है ना, इमाम मालिक हो गए, शाफी हो गए, हम्बल हो गए, और अहले हदीस जितने भी हैं। अहले हदीस बेसिकली जो है ना वो इमाम इब्न तैमिया से ज़्यादा मुतासिर है। ये इमाम तो नहीं है, जी अहले हदीस इमाम तो नहीं है, इसमें चौथा इमाम। मैं आपके पास मक्तबा फिक्र की बात की ना, मैं अभी बता रहा हूँ। इनके जो उसूल हदीस है ना जी, हदीस को परखने के उसूल इन सब के सेम है। हनफी जो है ना, इनके उसूल हदीस अलग है। और वो जो उसूल हदीस है ना, हदीस को परखने के जो उसूल हैं उनमें डिफरेंस आया। उसकी वजह से क्या हुआ कि एक फ़र्क पैदा हुआ, वो था फर्ज और वाजिब का। इन इमामों के यहाँ अगर आपने फ़र्ज अदा कर दिया पूछगछ कोई नहीं है। यहाँ पर जो है वो वाजिब पे बहुत पूछगछ है। मिसाल के तौर पे ये जो चार है ना जी, इनके यहाँ जो दाढ़ी है ना ये फ़र्ज है, यहाँ पर वाजिब है। वो क्यों? क्योंकि इन्होंने हदीस को डिफरेंट तरीके से परखा है, इन्होंने डिफरेंट तरीके से परखा, बस ये इख्तिलाफ है। लेकिन फुट उधर भी है इधर भी है। मैंने बताया था ना, अगर इधर 20 सोटे हैं तो इधर 19 हो जाएंगे, बस यही। इनके यहाँ, इन इमामों के यहाँ जो वितर है नहीं, वो उसका कोई मसला नहीं, वो उनका भी सही है। इनके यहाँ जो वितर है वो सुन्नत है, नफल में आता है, इनके यहाँ वाजिब में आता है। ये डिफरेंस है। ये कहते हैं अगर किसी ने वितर छोड़ दिया कोई प्रॉब्लम नहीं है। दाढ़ी सुन्नत किनके यहाँ? सुन्नत तो हर एक के यहाँ ही है ना, लेकिन उसकी अगली कैटेगरी है। वो कहते हैं वाजिब है, ये फ़र्ज है। ये कहते हैं फ़र्ज है, वो कहते हैं वाजिब है। सुन्नत तो हम वैसे ही मोहब्बत का इज़हार करने के लिए, वो सुन्नत से ऊपर की चीज़ है। वो मुसला में आ जाता है, दाढ़ी किसने कटवा ली, उसने अपनी ज़ात को मुसला किया जी, उसने अल्लाह को धोखा देने की कोशिश की। ठीक है जी, ये डिफरेंस है बस। मेरा जो लेक्चर खत्म हुआ, कोई सवाल आपका? ये चारे इमाम लिख रहे हैं।